ذلك من وجوه منها جرح المجروحين من الرواة والشهود وذلك جائز بإجماع المسلمين بل واجب للحاجة ومنها المشاورة في مصاهرة إنسان أو مشاركته أو إيداعه أو معاملته أو غير ذلك أو مجاورته ويجب على المشاور ألا يخفي حاله بل يذكر المساوي التي فيه بنيته النصيحة ومنها إذا رأى متفقا متفقها يتردد إلى مبتدع أو فاسق يأخذ عنه العلم وخاف أن يتضرر المتفقه بذلك فعليه نصيحته ببيان حاله بشرط أن يقصد النصيحة وهذا مما يغلط فيه وقد يحمل المتكلم لذلك الحسد ويلبس الشيطان عليه ذلك ويخيل إليه أنه نصيحة فليتفطن لذلك ومنها أن يكون له ولاية لا يقوم بها على وجهها إما بأن لا يكون صالحا لها وإما بأن يكون فاسقا أو مغفلا ونحو ذلك فيجب ذكر ذلك لمن له عليه ولاية عامة ليزيله ويولي من يصلح أو يعلم ذلك منه ليعامله بمقتضى حاله ولا يغتر به وأن يسعى في أن يحثه على الاستقامة أو يستبدل به. The number four, last time we started a chapter on lawful instances of backbiting. Three were mentioned last time, the number four today is mentioned. Warning the Muslims about an evil and advising them. There are various forms of this. A. Declaring certain narrators, witnesses as unreliable. This is permissible by consensus of the Muslim scholars. In fact, it is wajib, obligatory due to necessity. B. Seeking advice and counsel regarding a person for the purposes of marriage, business partnership, giving a trust, engaging in some transaction, or being a neighbor. The person whose advice is requested should not conceal his condition. Rather, he should mention his qualities with the intention of advice. C. If one sees a student studying fiqh under a person who is involved in bid'ah or a flagrant sinner, and he fears the student will be harmed by it, then it is necessary for him to advise the student of his teacher's condition, provided that his objective is to advise. In this one may easily err, as the speaker is sometimes prompted by jealousy or shaitan confuses him, causing him to think that it is good advice. He should be wary of this. D. A person in a position of authority which he does not administer correctly, either because he is incompetent, a flagrant sinner, negligent, or due to a similar reason. It is necessary to inform a person in higher authority to remove such a person from his position and appoint someone who is competent, or so that he is at least aware of the person can deal with him accordingly, and not be decisive by him, and he may encourage him to rectify his affairs or replace him basically. نمبر چار مسلمانوں کو برائی سے ڈرانا اور ان کی خیرخواہی کرنا اس کے متعدد طریقے ہیں مثلا حدیث کے سند کے مجروح راویوں اور واقعے کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے گواہوں پر جراح کرنا یہ مسلمانوں کے اجماع سے جائز ہے بلکہ بوقت ضرورت واجب ہے یا جیسے کسی سے شادی بیاہ کا تعلق قائم کرنے یا کاروبار میں شرکت کرنے یا اس کے پاس امانت رکھوانے یا کوئی اور معاملہ کرنے یا اس کے پڑوسی ہونے کے بارے میں ایک دوسرے سے مشورہ کرنا ہے تو جس شخص سے مشورہ کیا جائے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کوئی بات نہ چھپائے بلکہ خیر خواہی کی نیت سے وہ تمام برائیاں بیان کر دے جو اس میں ہوں تاکہ انسان غلط جگہ رشتہ نہ کرے
بد دیانت کے پاس امانت نہ رکھوائے، نہ کاروبار میں اشتراک کرے اور نہ اس کا پڑوسی بنے وغیرہ۔ اب یہ عام طور پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے، یہ چیز ہے ایسی کہ بھئی کوئی رشتہ پوچھنے آئے اور کیا اس کے بتائی جائے کہ نہیں بتائی جائے۔ اسی مرتبہ جو ہے نا آدمی ڈیلاما میں پڑ جاتا ہے کہ بھئی قریبی آدمی اگر ہم برائی کرتے ہیں تو مشکل، بعد میں پتہ چلا بھئی آپ کے قریبی لوگوں سے پتہ چلا کہ آپ، یہ بھی ایک مسئلہ۔ اور یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ ایک ایسا ہے کہ میں سوال تو کر دوں گا آپ لوگوں سے، جواب بھی آپ لوگوں کے اوپر ہی چھوڑتا ہوں، میں جواب نہیں دوں گا اس کا۔ اس میں سوال عام طور پہ یہ آتا ہے کہ بھائی اگر کوئی آدمی کسی چیز میں پہلے انوالو تھا، اب وہ اس میں نہیں ہے، اب وہ ایسی حرکتوں میں نہیں ہے، تو کیا اس کو بتانا چاہیے یا نہیں بتانا چاہیے؟ اگر کوئی پوچھے آ کے کہ بھائی کس کی کیا کنڈیشن ہے، کیسا ہے لڑکا، کیسا ہے یا کیوں پہلے کسی چیز میں انوالو تھا، کہ اس کو بتایا جائے کہ نہیں بتایا جائے؟ یہ سوال بار بار آتا ہے۔ یہ بہرحال کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو ایک مرتبہ خوب بھول لگ جائے تو بھی کبھی بھی پلٹ کے آ سکتا ہے، تو اس حوالے سے بھی جو ہے یہ چیز بڑی ڈینجر ہو جاتی ہے۔ تو اللہ عالم یہ، اور اس میں معاملے میں یہ یاد رکھنا چاہیے، اس میں جو ہے آپ کو غیبت نہیں کرنا ہے، یہ بات اصل یہاں بتانا ہے کہ رشتے کے حوالے سے کوئی بات پوچھی جائے۔ اور بزنس پارٹنرشپ کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ کوئی آدمی کو اگر کسی کی ذرا سی بھی کوئی بد دیانتی ہے، خیانت وغیرہ کوئی بھی معاملہ معلوم ہو تو فوراً بتا دینا چاہیے۔ یا کبھی آپ کا اس کے ساتھ بذات خود کوئی معاملہ ہوا ہو اور جس میں آپ کو لگے کہ بھائی آدمی فیئر نہیں ہے، یا ڈیلنگ اس کی صحیح نہیں ہے، یا یہ کہ پیسے کے حوالے سے آدمی بڑا لالچی ہے، یا پھر یہ جو بھی اس طرح کی جو چیز آپ محسوس کرتے ہیں، اس کا اظہار کر دینا ضروری ہے۔ یہ بزنس پارٹنرشپ۔ اور اس زمانے میں دیکھیں کہ موو ہونے سے پہلے پڑوسی کو دیکھتے تھے، اسی وجہ سے کہا جاتا ہے، کہاوت ہے الجار قبل الدار، گھر سے پہلے پڑوسی دیکھو، کیونکہ آپ اس کے ساتھ زندگی بھر رہنا اس کے ساتھ۔ تو یہ رات دن کا مسئلہ، چاہے آپ نہیں ہوں گے تو آپ کے گھر والوں کے ساتھ ڈیلنگ رہے گی، آپ ان کے ساتھ نہیں تو بچوں کے ساتھ ڈیلنگ رہے گی۔ یہ معاملہ بڑا اہم ہوتا ہے پڑوسی کا، اس وجہ سے پہلے یہ دیکھا جاتا تھا کہ پڑوسی کیسا ہے، جہاں آپ موو ہو رہے ہیں اس حساب سے قیمت ہوتی تھی گھر کی، پڑوسی کے حساب سے۔ تو مولانا مل گیا تھا اچھی، مطلب ہے کہ جیسے اخلاق ہوں آدمی کے، اس حساب سے جو ہے نا اس کی قیمت ہوتی تھی۔ اور وہ آج کل تو خیر پڑوسی کو جانتے ہی نہیں کوئی، دس دس سال بھی گزر جاتے ہیں ساتھ رہتے ہوئے لیکن پتہ نہیں چلتا، ٹھیک ہے کوئی ہے ایک رہتا ہے بس۔ یہ جو ہے کسی بھی حوالے سے جو ہے اگر کوئی آپ کو پوچھے تو اس معاملے میں چھپانا نہیں ہے، بد دیانتی نہیں ہونا چاہیے، خاص طور پہ رشتے وغیرہ کے حوالے سے اور اس طرح سے بزنس وغیرہ اور کسی بھی قسم کا کوئی ٹرانزیکشن ہو۔ اسی طرح جب ایک شخص کسی طالب علم کو دیکھے کہ وہ شریعت کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی بدعتی یا فاسق کے پاس جاتا ہے، اور وہ یہ اندیشہ محسوس کرے کہ طالب علم کو اس بدعتی یا فاسق سے نقصان پہنچے گا، بس اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا حال بیان کر کے اس کی خیر خواہی کرے، بشرطے کہ مقصد صرف خیر خواہی ہی ہو، اور یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس میں عام طور پر غلطیوں کا ارتکاب کیا جاتا ہے۔ کبھی تو حسد انسان کو ایسی بات کرنے پر آمادہ کرتا ہے، لیکن شیطان اس پر معاملے کو خلط مت کر دیتا ہے، یعنی اس آدمی پر، اور اس کے دماغ میں یہ بات ڈال دیتا ہے کہ یہ خیر خواہی ہے، اس لیے انسان کو ہوشیار اور بیدار رہنے کی ضرورت ہے۔ یا یہی ہے کہ کبھی دیکھے آپ کہ بھائی کوئی کسی سے علم حاصل کر رہا ہو، تو بہت سی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی اگر آدمی کے عقائد وغیرہ صحیح نہ ہو تو اس میں یہ ہے کہ خیر خواہی کے طور پر اس بچے کو یا اس آدمی کو بتا دیا جائے جس سے تم چیزیں سیکھ رہے ہو اس کا جو ہے عقیدہ وغیرہ صحیح نہیں ہے، تو اس حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد فوراً متنبہ کیا۔ عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ آپ سے اگر اس کی فریکوینسی نہ ملے تو ہم اس کو جو ہے نا اس کیٹیگری میں ڈال دیتے ہیں کہ بھائی یہ غلط آدمی ہے، یہ خراب آدمی ہے، ایسا نہیں۔ جو گنجائش ہے، کبھی جو ہے آپ کی بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں شریعت کے اندر کہ جو جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک اپروچ ہوتا ہے، اس کو آپ کیا کہتے ہیں، اس کو جو بالکل بول رہا ہوں اس کا ذہن میں ہے مگر جو اسٹرکٹلی فالو کرتے ہیں کیا کہتے ہیں، کنزرویٹو۔ ہاں، ایک کنزرویٹو اپروچ ہوتا ہے کسی بھی چیز میں، اور ایک جو تھوڑا سا براڈ مائنڈیڈ اپروچ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ عام طور پہ جو ہوتا ہے وہ خیالات اگر الگ ہوں، یہ خیالات کی بات ہے، لیکن عقیدہ الگ ہو تو پھر معاملہ گڑبڑ ہے۔ تو یہاں بات جو ہو رہی ہے وہ عقیدے کے حوالے سے، ورنہ خیالات کے حوالے سے جو ہے نا گنجائش ہے شریعت میں بہت سی چیزوں کی، تو اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسی کو یہ بتا رہے ہیں کہ وہ شیطان عام طور پہ ایسے وقت کیا کرتا ہے، ذرا سے ابھی آپ کے لائن سے اگر کوئی ہٹا ہوا نظر آئے تو اس کو دوسری کیٹیگری میں ڈال کے جو ہے نا اس کو آپ کو مخالف بنا دے گا، یہ کہہ دے گا، اس وجہ سے جو ہے نا کہا کہ خاص طور پہ اس کا خیال رکھے۔ ایک صورت یہ ہے کہ اس کو کوئی عہدہ ملا ہو لیکن وہ اس کے حقوق کو صحیح انجام نہ دیتا ہو،
یا تو اس لیے کہ اس کے اندر حکمرانی کی اہلیت ہی نہیں ہے، یا فاسق ہے، یا کم عقل وغیرہ، تو ضروری ہے اس کی حقیقت اس کے بڑے عہدے والے تک پہنچائی جائے جس کو اس پر غلبہ و تفوق حاصل ہو، تاکہ وہ اس کو ہٹا دے اور اس کی جگہ پر ایسے شخص کو حاکم اور افسر بنا دے جو معاملات کی اصلاح کرے، یا کم از کم اس کی اصل حقیقت اس کے علم میں آ جائے تاکہ وہ اس کے حال کے مطابق اس سے معاملہ کرے اور اس سے دھوکہ نہ کھائے، اور یہ کہ وہ کوشش کرے کہ اسے سیدھے راستے پر قائم رہنے کی ترغیب دے یا پھر اسے بدل دے. یہ ہے وہ شکل جس میں عام طور پہ جو ہم لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. کہاں پر؟ یاد نہیں آ رہا. ہماری ہر محفل میں جو موضوع بنتا ہے فلاں وزیر اعظم، صدر، یہ وہ شیخ ہے جو استعمال ہوتی ہیں. یا کمپنی میں بیٹھے ہیں تو کمپنی کے جو ہے نا باس کی، اور یہ سب چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ یہ ہے اپنے مینیجر کی یا پھر دوسرے اس کی، یہ ساری چیزیں جو ہے نا ہم اس کو یہاں سے لیتے ہیں. حالانکہ یہاں کہا کیا جا رہا ہے، یہ جو آپ غیبت کر سکتے ہیں کس کے سامنے؟ جو اس سے بڑے عہدے پر ہو. اور کس لیے؟ کہ بھائی ذرا اس سے بچاؤ مجھے، یا پھر اس کا جو ہے نا معاملہ جو ہے نا یہ بہت ہی گڑبڑ کرتا ہے، بہت ہی خرد برد کرتا ہے معاملات کے اندر، اس طریقے سے جو ہے تاکہ اس کی اصلاح ہو سکے، یا تو اس کو چینج کیا جا سکے یا خود اس کی اصلاح ہو جائے. بس یہ مقصد ہے. اس وجہ سے جو ہے یہ نہیں کہ ہم بیٹھ کے تبصرے کرتے رہیں دن بھر اور پھر جو ہے نا حاصل کچھ نہیں. آپ دیکھیں تھوڑی دیر غور کریں، کبھی ہمارا معاملہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب باتیں نکلتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ سارے مسئلے آج ہی حل ہو جائیں گے، سارے مسئلے آج ہی حل ہو جائیں گے. جب اٹھتے ہیں تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، بس ایسے خالی وقت گزارنے کے لیے جو ہے نا گھنٹوں گزار دیتے ہیں یہ ملکوں کی سیاست میں اور اس میں. تو یہ معاملہ جو ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. بہت سے لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. یہ صرف ان سے بڑے اگر کوئی ہوں جن کو ان پر اتھارٹی ہو، ان پر اختیار ہو، اور اس کو یا تو وہ سیدھا کر سکیں یا اس کو چینج کر سکیں، یعنی مطلب اس کو ریموو کر کے دوسرا آدمی اس کی جگہ متعین کر سکیں، بس ایسے کے لیے اجازت دی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سمجھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.